खुदावंद यीशु मसीह का फजल आप में से हर एक पर हो। आज हम खुदावंद के मुकद्दस कलाम में से इस मौजू पर बात करेंगे, क्या गरीब होना गुनाह है। याद रहे, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन एक इदारा है जो पूरी दुनिया में काम करता है और उसके मुताबिक हर 6 में से एक शख्स जो है वो इस दुनिया में भूखा सोता है, खुराक की कमी है। हाँ, ये सच है कि खुदा चाहता है उसके लोग आसूदा हों। हाँ, ये भी सच है खुदा चाहता है उसके लोग सरफराजी और तरक्की पाएं। लेकिन क्या अगर कोई शख्स गरीब रहता है या गरीब होता है तो क्या गुर्बत में होना खुदा की सज़ा या खुदा की तरफ से सख्ती की अलामत है? क्या गरीब होना गुनाह है? आज हम बाइबल मुकद्दस में से 4 सवालों पर गौर करेंगे कि बाइबल मुकद्दस में खुदा गरीबों के मुतालिक बनी इसराइल कौम जिसे खुदा ने चुना, उन्हें सालाना तौर पर क्या हुक्म दिया कि गरीबों के क्या हकूक हैं। फिर हम इस बात पर गौर करेंगे खुदा ने हर तीसरे साल में गरीबों मस्कीनों के लिए क्या कानून ठहराया। फिर खुदा ने हर 7वें साल में क्या कानून, और फिर 50वें साल में खुदा ने अपने आइन में जो खुदा ने बुजुर्ग मूसा को दिए उसमें क्या कानून था। आज हम इस बात पर गौर करेंगे और मैं आपसे दरख्वास्त करना चाहूँगा कि जब आप इन सवालों को जान लें, सीख लें, तो फिर ज़रूर अपनी मोहब्बत का इजहार और साथ रहने का इजहार आप इस पैगाम को दूसरों के साथ शेयर करके ज़रूर कीजिएगा, ताकि दूसरी ज़िंदगियां कलाम के सबसे बरकत पाएँ। और आपकी तरफ से आपका फीडबैक, चाहे वो इस चैनल को सब्सक्राइब करके हो, लाइक करके हो या फिर कमेंट्स के ज़रिए हो, वो इनकरेजिंग होगा ताकि हम इस तरह खुदा के कलाम को आगे बढ़ा सकें। सो आइए इन 5 सवालों पर, क्या गरीब होना गुनाह है, और फिर खुदा ने सालाना, तीसरे साल, 7वें साल और 50वें साल क्या कानून ठहराया अपने लोगों के लिए। आइए मुकद्दस कलाम में से देखें। सबसे पहले हम इस बात पर गौर करेंगे कि क्या वाकई बाइबल मुकद्दस में गरीब होना गुनाह है। आज मुल्क पाकिस्तान में हालिया दिनों में फ्लड की वजह से, सैलाब की वजह से लाखों लोग बेघर हो चुके हैं। लोग परेशान हैं, लोग दुख और तकलीफ की जिंदगी गुजार रहे हैं, और ये तो एक मुसीबत। लेकिन क्या बाइबल मुकद्दस गरीबों के मुतालिक क्या पैगाम रखती है? आइए बाइबल मुकद्दस में से गौर करें। खुदा ने जब अपने आइन को दिया, खुदा ने खुद ठहराया कि उसके लोग गरीबों का ख्याल करें। फिर खुदा ने ठहराया कि गरीबों पर जुल्म ना किया जाए। खुदा ने ठहराया कि गरीबों और यतीमों का इंसाफ किया जाए। और खुदा ने इस बात को वाज़ा तौर पर खुदा यीशु ने भी बताया कि किसी शख्स की जिंदगी उसके माल पर माकूफ नहीं है। और खुदा की बादशाही जो है, उसकी खुशखबरी का पैगाम वो अमीर और गरीब बगैर किसी भी इम्तियाज के है। यीशु ने कहा, खुदा ने मुझे मसा की और खुदा का रूह मुझ पर है ताकि मैं गरीबों को उस बादशाही की खुशखबरी दूं। सो खुशखबरी अमीर और गरीब दोनों यकसां, दोनों के लिए। बाइबल मुकद्दस ये भी तहरीर है बाइबल मुकद्दस में कि मुकद्दसीन होते हुए भी, चर्च के वफादार होते हुए भी, खुदा के साथ वफादारी से चलने के बावजूद भी मुमकिन है कोई शख्स गुर्बत की हालत में हो या वो शख्स गरीब हो, लेकिन मुमकिन है वो रूहानी तौर पर दौलतमंद हो। बाइबल मुकद्दस में लिखा है मुकाशवा किताब 2 बाब 9 आयत में, मैं तेरी गुर्बत को जानता हूं लेकिन हकीकत में तू मालदार है। सो रूहानी दौलत का बाइबल मुकद्दस में खुदा यकसा तौर पर खुदा अमीरों और फिर खुदा गरीबों को भी अपनी खिदमत के लिए चुनता रहा। खुदा गरीबों को ईमान की दौलत में सरफराजी, दौलतमंद बना देते। ईमान में खुदा ने गरीबों को दौलतमंद बनाया। और फिर बाइबल मुकद्दस में लिखा है, अगर कुछ दौलतमंद शख्स है लेकिन राह रास्ते से गुमराह है, हटा हुआ है, तो फिर उससे वो गरीब मस्कीन शख्स जो है वो बेहतर है। और फिर बाइबल मुकद्दस में तो ये भी लिखा है कि अदालत के दिन किसी शख्स को जो है उसका सोना और चांदी बचा नहीं सकेगा। और फिर बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि दौलत एक तरह से रुकावट का, दौलत बुरी नहीं है, लेकिन गरीब होना खुदा की
लानत या खुदा की तरफ से सजा का बाइबल मुकद्दस में कहीं तस्वुर मौजूद नहीं है, बल्कि बाइबल मुकद्दस में तो यहाँ तक लिखा है कि जो मिस्कीन पर हंसने वाला उसके खालिक की इहानत करता है और जो औरों की मुसीबत से खुश होता है बेसजा ना छूटेगा। आप और मैं अगर किसी गरीब की तहकीर करते हैं तो याद रहे ये तहकीर उस खालिक की है जिसने इंसान को खल्क किया। और अगर हम दूसरों की मुसीबत से शादमान होते हैं तो बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि वक्त आएगा हम बेसजा ना छूटेंगे। आइए बाइबल मुकद्दस में से उन सवालों पर भी गौर करें। बाइबल मुकद्दस में तहरीर है, खुदा ने इस्तिस्ना की किताब उसके 15वें बाब 11वीं आयत में लिखा है, चूंकि मुल्क में कंगाल सदा पाए जाएंगे इसलिए खुदा ने कहा मैं तुझे हुक्म करता हूं कि तू अपने मुल्क में अपने भाई यानी कंगालों और मोहताजों के लिए अपनी मुट्ठी खुली रखना। सो खुदावन ने गरीबों की मदद के बारे में साफ तौर पर बुजुर्ग मूसा से कहा कि तू मेरे लोगों से कह दे कि मुल्क में गरीब हमेशा पाए जाएंगे। There will always be poor people in the land. खुदावंद की सरजमीन पर भी गरीब लोग होंगे। तो अपने हाथ को उन मोहताजों और गरीबों के लिए खुला रखना। और फिर खुदावंद ने आइन ठहराई, खुदावंद ने एक तरतीब दी। क्या तरतीब दी? सालाना तरतीब देख लीजिए। खुदावंद ने कहा जब तू उस सरजमीन में जहां पर दूध और शहद बहता पहुंच जाए और जब तू वहां पर फसल बोए और जब वक्त आए कि तू उसका फल जमा करे, उसके अनाज को जमा करना शुरू करे, तो लिखा है कोने कोने को काट ना देना और जो बालें नीचे गिर जाएं उन गिरी हुई बालों को तूने नहीं उठाना और ना अपने अंगूरिस्तान के मतलब अंगूर के बागों के गिरे हुए दानों को जमा करना। वो दाने गरीबों मुसाफिरों के लिए छोड़ देना। मैं तुम्हारा खुदाबंद। खुदावंद ने कितना खूबसूरत आइन अपने लोगों को दी। खुदावंद ने कहा गरीब तो सदा पाए जाएंगे। सो मेरे लोगों के अंदर गरीबों और यतीमों और बेवाओं का एक रहम दिल रवैया उनके अंदर पाया जाना चाहिए। खुदावंद ने कहा जब तू फसल को जमा करे तो उनके कोने छोड़ना। खुदावंद ने कहा जो बालें गिर जाएं उन्हें जमा ना करना ताकि वो गरीबों के काम आए। रूत जब जमा कर रही थी बालें वो इसी कानून के तहत। ये खुदावंद ने सालाना एक तरतीब दी। खुदावंद ने कहा हर बार जब तू फसल को काटेगा तो गरीबों का हिस्सा वो कोने और वो गिरी हुई बालें गरीबों के लिए हैं। अंगूरिस्तान में से गिरे हुए दाने गरीबों, मुसाफिरों और परदेशियों, यतीमों और बेवाओं के लिए। फिर खुदावंद ने तीसरे साल का कानून दिया। खुदावंद ने कहा हर 3 बरस के बाद अपनी दायकी जो है अपने फाटकों में जमा करना। और खुदावंद ने कहा तू उस दायकी को लावी, लिखा है परदेसी, यतीम और बेवा औरतें जो तेरे फाटकों के अंदर खाएं और सेरों, ताकि खुदावंद तेरा खुदा तेरे सब कामों को जिनको तू हाथ लगाए बरकत दे। खुदावंद बरकत देना चाहते हैं लेकिन उसके लिए कानून दिया। खुदावंद ने कहा हर तीसरे साल लावियों को हिस्सा दिया जाता। 10वां हिस्सा लावियों के लिए था, लेकिन खुदावंद ने हर तीसरे साल शायद उससे बढ़कर एक 10% हिस्सा और कहा कि निकाला जाए और वो परदेसी, यतीम, बेवा और गरीबों के लिए होगा और वो खाएंगे, शेर होंगे। खुदावंद कहता है मैं शाद हो जाऊंगा और मैं तेरे हाथों की कमाई पर बरकत दे दूंगा और जिन कामों को तू हाथ लगाता है खुदावंद कहता है मैं तुझे बरकत दूंगा। सो खुदावंद का कानून देखिए, पहले साल हर सालाना कानून, फिर खुदावंद ने हर तीसरे साल का कानून भी अपने लोगों को दिया। फिर खुदावंद ने एक 7वें साल का कानून दिया। कितना जबरदस्त आपका और मेरा खुदा है जो अपने लोगों को जो है ये कानून, और इस कानून के तहत खुदावंद ने सिखाया ये कि हर 7वें साल करना क्या है। खुदावंद ने कहा हर 7वां साल छुटकारा दिया करना, और छुटकारा देने का तरीका ये होगा कि अगर किसी ने अपने पड़ोसी से कुछ कर्ज जो है वो लिया है या कर्ज कुछ उससे दिया है, कर्ज दिया है, तो वो उसे छोड़ दे और अपने पड़ोसी या भाई से उसका मुतालबा ना करे।
کیونکہ خداوند کے نام سے اس چھٹکارے کا اعلان ہوا ہے۔ اور بائبل مقدس میں صاف الفاظ کو سمجھیے، لکھا کیا ہے کہ اگر ہم نے کسی کو قرض دیا ہے اور اگر 7واں سال آ گیا تو مقدس کلام میں لکھا ہے وہ 7واں سال جو خدا نے ٹھہرایا ہے، اس 7ویں سال اس شخص سے اس کے پیسے کو وصول، اس قرض کو وصول نہیں کیا جائے گا، بلکہ اسے معاف کر دیا جائے گا۔ یہ آپ کے اور میرے خدا نے بزرگ موسیٰ سے کہا، یہ میرے لوگوں کے لیے اصول ہے۔ پھر خدا نے کہا کہ 6 سال تک زمین کو بونا، 7ویں سال تو زمین کو نہیں بونا، یہ زمین کا سبت بھی ہے، اور اس میں جو اناج پیدا ہوگا، جو خود سے پیدا ہوگا، خدا نے کہا وہ بھی تو نے جمع نہیں کرنا، وہ غریبوں کے لیے، یتیموں کے لیے، بیواؤں کے لیے، دکھی زندگیوں کے لیے خدا نے مقرر کیا کہ وہ اسے کھائیں اور آسودہ۔ پھر خدا نے 50ویں سال ایک اور قانون دیے، اور یہ بھی غریبوں کے لیے تھا۔ کیا خدا نے کہا اگر 50ویں سال، جسے یوبلی یا نرسنگے کا سال بھی کہا جاتا ہے، مقدس کلام میں نے کہا اس برس کو مقدس جاننا، اس میں کرنا کیا ہے؟ اس میں مقدس کلام میں لکھا ہے ایک خاص نرسنگا پھونکا جائے گا، اور اگر کسی نے تنگ دستی کی حالت میں اپنے آپ کو غلامی کے لیے بیچ دیا، یا اگر کوئی شخص اتنا غریب ہو گیا کہ اس نے اپنی جگہ کو، اپنی ملکیت کو بیچ ڈالا، تو 50ویں سال وہ پھر سے غلامی سے آزاد ہو جائے گا، اور 50ویں سال اس کی جگہ اسے پھیر دی جائے گی۔ کیسا زبردست قانون اور نظام خدا نے اپنے لوگوں کے لیے ٹھہرایا جو اس کے لوگ۔ نئے عہد میں جس میں آپ اور میں زندگی گزار رہے ہیں، خدا یسوع مسیح نے بھی غریبوں، تنگ دستوں، یتیموں اور بیواؤں اور مسکینوں کے بارے میں خود تعلیم دی، اور نئے عہد میں واضح طور پر تعلیم موجود ہے کہ ہم بے کسوں اور غریبوں کا سہارا بنیں۔ کیسے؟ مقدس کلام ہے تو اپنے دشمنوں سے محبت رکھو اور بھلا کرو، اور بغیر نا امید ہوئے قرض دو، تو تمہارا اجر بڑا ہے اور تم خدا کے بیٹے ٹھہرو گے۔ اب یہاں پر لکھا ہے ہمیں تو دشمنوں تک کا بھلا کرنے کے لیے کہا گیا، تو پھر وہ جو ہمارے قریب ہیں، جو غریب ہیں، تنگ دست ہیں، ان کا بھلا کیوں کرنا کیا جائے؟ پالوس رسول نے کہا چوری کرنے والا پھر چوری نہ کرے، افسیوں 4:28، چوری کرنے والا پھر چوری نہ کرے بلکہ اچھا پیشہ اختیار کرے، تاکہ محتاج، غریب، تنگ دست کو دینے کے لیے اس کے پاس ہو۔ سو محنت کرنے والوں پر، ایمانداروں پر فرض ہے کہ وہ غریبوں اور محتاجوں کا خیال کرے۔ یسوع مسیح نے اپنی تعلیم میں کیا کہا؟ یسوع نے کہا میں بھوکا تھا، تم نے مجھے کھانا نہ کھلایا، میں پیاسا تھا، تم نے مجھے پانی نہ پلایا، میں پردیسی تھا، تم نے مجھے اپنے گھر نہ اتارا۔ سو یسوع نے تعلیم دی کہ ہمیں اب ایسے لوگوں جو تنگ دست ہیں، پریشان ہیں، بھوکے ہیں، محتاج ہیں، ان کی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے قدم اٹھانا ہے۔ پھر مقدس کلام میں بزرگ یعقوب نے بھی لکھا ہمارے خدا باپ کے نزدیک خالص اور بے عیب دینداری یہ ہے کہ یتیموں اور بیواؤں کی مصیبت کے وقت ان کی خبر لیں اور اپنے آپ کو دنیا سے بے داغ۔ ہم کتنی خبر لیتے ہیں جب ہمارے ارد گرد ہمیں دکھی، پریشان، غمزدہ، بھوکے پیاسے، بے یارو مددگار لوگ نظر آتے ہیں، ہمارے اندر کتنی تکلیف ہوتی ہے۔ بائبل مقدس میں پھر یوحنا کے خط میں بھی تحریر ہے جس کسی کے پاس دنیا کا مال ہو اور اپنے بھائی کو محتاج دیکھ کر رحم کرنے میں دریغ کرے تو اس میں خدا کی محبت کیوں کر قائم رہ سکتی ہے؟ اگر کسی کو غریب دیکھتے ہیں، تنگ دست دیکھتے ہیں اور اس کی مدد نہیں کرتے تو یاد رہے یہ بائبل مقدس کے مطابق نئے عہد میں اگر کوئی شخص خدا کی اس حکم عدولی کرتا ہے تو پھر بائبل مقدس میں تحریر کیا ہے؟ اگر ہم غریبوں کی مدد نہ کریں، اگر ہم ان کی جو بے یار و مددگار ہیں، پریشان ہیں، اگر ہم ان کی مدد نہیں کرتے، مقدس کلام میں لکھا ہے جو مسکین کا نالہ سن کر کان بند کر لیتا ہے وہ بھی نالہ کرے گا اور کوئی نہ سنے گا۔ جو مسکینوں کو دیتا ہے محتاج نہ ہوگا، لیکن آنکھ چراتا ہے، جو آنکھ چراتا ہے ملاؤن ہوگا۔
پھر یسوع نے یاد رہے یسوع نے کہا پھر وہ دائنی طرف والوں سے کہے گا، وہ جنہیں آنکھ کی نظر کیا جائے گا ان سے کہے گا اے ملاؤنو میرے سامنے سے دور ہو جاؤ، کیونکہ میں بھوکا تھا تم نے مجھے کھانا نہ کھلایا، میں پیاسا تھا تم نے مجھے پانی نہ پلایا، میں ننگا تھا تم نے مجھے کپڑا نہ دیا، میں پردیسی تھا تم نے مجھے اپنے گھر نہ اتارا، میں بیمار تھا تم میری عیادت کو پتہ کرنے کو نہ آئے۔ تو بائبل مقدس میں تحریر ہے کہ ہم غریبوں کا خیال کریں، اور اگر اس کی حکم عدولی کریں گے تو پھر سزا بھی بائبل مقدس میں ابدی ہلاکت۔ پھر بائبل مقدس میں یہ بھی تحریر ہے کہ اگر ہم غمزدوں اور پریشان اور بے یار و مددگار لوگ اگر غریبوں کی مدد کرتے ہیں تو بائبل مقدس میں اس کی برکات بھی تحریر ہے۔ کیا برکات ہے؟ آئیے مقدس کلام میں پڑھیں۔ امثال 19:17 میں لکھا ہوا ہے جو مسکینوں پر رحم کرتا ہے خدا کو قرض دیتا ہے وہ اپنی نیکی کا بدلہ پائے گا، ضرور بدلہ۔ خدا کو قرض دینا، خدا کوئی قرض نہ رکھے گا، وہ ادا کرے گا۔ لکھا جو نیک نظر ہے برکت پائے گا کیونکہ اپنی روٹی میں مسکینوں غریبوں کو دے، جو روٹی مسکینوں کو دیتا ہے برکت پائے گا۔ بائبل مقدس میں لکھا ہے مبارک ہے وہ جو غریب کا خیال رکھتا ہے، خداوند مصیبت کے دن اسے چھڑائے گا، خداوند اسے محفوظ رکھے گا، جیتا رکھے گا، اور لکھا اسے دشمنوں کی مرضی پر نہ چھوڑے گا، بیماری میں سنبھالے گا اور اسے صحت بخش دے گا۔ پھر بائبل مقدس کے نام میں خداوند یسوع نے خود کہا برکت کی بات، زندگی کی بات، لکھا ہے اے میرے باپ کے مبارک لوگوں آؤ، وہ بادشاہی جو بنائی عالم سے پیش تر تمہارے لیے تیار ہے اسے میراث میں لو۔ میں بھوکا تھا تم نے مجھے کھانا کھلایا، میں پیاسا تھا مجھے پانی پلایا، میں پردیسی تھا مجھے گھر میں اتارا، ننگا تھا کپڑا دیا، بیمار تھا تم نے میری خبر لی، قید میں تھا تم میرے پاس آئے۔ تو پھر اگر آپ اور میں ایسا کرتے تو زندگی پائیں۔ اور پھر میں ایک اور خوبصورت خیال آپ کے ساتھ بانٹنا چاہوں گا۔ آپ کی اور میری مدد کسی نسل، رنگ، مذہب کی بنیاد پر نہیں ہے۔ آپ اور میں جو خداوند یسوع کے پیروکار ہیں، ہم غریبوں کے بارے میں ہمارا جذبہ، مسکینوں کے بارے میں ہمارا جذبہ اس نیک سامری شخص کی طرح ہونا چاہیے جسے وہ جانتا بھی اس شخص کو نہ تھا، جو ڈاکوؤں میں گرا، جسے مارا گیا، کوٹا گیا، لیکن اس شخص نے ہم اس کاہن کی طرح اور لاوی کی طرح نہ ہو جو پاس سے گزرے اور کترا کر چلے گئے، بلکہ سامری کی طرح ہو جس کا وہ جاننے والا بھی نہیں لیکن اس کے لیے رکتا ہے، اسے دیکھتا ہے، اس کے زخموں پر جو ہے اسے مہ سے صاف کرتا ہے، اپنے جانور پر سوار کرتا ہے، ایک صحرائے میں لے کر جاتا ہے، اور پھر جو اس پر خرچ آتا ہے اسے ادا کر کے مالک کو کہتا ہے، اس صحرائے کے مالک کو کہتا ہے جو اس پر مزید خرچ میں وہ بھی آ کر ادا کروں۔ آپ اور میں بھی رنگ و نسل سے بالا تر ہو کر ہر ایک شخص کو اپنا پڑوسی جانتے ہوئے اگر کوئی ضرورت مند ہے اس کی مدد کریں۔ ہو سکتا ہے آپ اور میں یہ سوچیں ہم تو ہزاروں کو یا سینکڑوں کو سیر نہیں کر سکتے، ہمارے پاس اتنے وسائل نہیں ہیں، لیکن پھر میں ایک چیز کہوں گا کہ اگر ہم ہزاروں کو سیر نہیں کر سکتے تو آئیے کسی ایک کے ساتھ اس کا آغاز کریں، کسی ایک کی مدد ضرور کریں۔ غریب ہونا گناہ نہیں ہے، بلکہ بائبل مقدس میں ایمانداروں کو اگر خدا نے وسائل دیے ہیں اس کا شکریہ ادا کر کے دوسروں کی مدد کر کے ہم یہ ثابت کریں ہم حقیقی طور پر ایماندار ہیں۔ یاد رہے ایماندار ہونا صرف گناہ نہ کرنا نہیں، ایماندار ہونا گناہ نہ کرنا اور اس کے ساتھ ساتھ نیکی کرنے کا نام ایماندار ہے۔ خالص طور پر ایماندار تبھی ہم بن سکتے ہیں جب ہم حقیقت میں دوسروں کی مدد کریں گے۔ کاش ہم اس سٹیپ کو اٹھائیں اور یقین جانیں کہ ایک وقت آئے گا جب خداوند ہمارے سامنے ہوگا اور ہمیں کہے گا اے میرے باپ کے مبارک لوگوں اس بادشاہی کو میراث میں لو، کیونکہ تم نے بھوکے کو کھانا دیا، تم نے پیاسے کو پانی دیا، تم نے ننگے بدن کو ڈھانکنے کے لیے کپڑا دیا، تم نے ضرورت مندوں کی ضرورت کا خیال کیا۔ آؤ وقت ہے اس میراث کو تم، اس تمام تر جگہ کو تم میراث میں لو۔ کاش خداوند کرے جب وہ آئے تو ہم
بائیں طرف والے جنہیں ملاؤن کہہ کے پکارا گیا ان کی طرف نہیں، بلکہ دائنی طرف والے ہوں جو دوسروں کی مدد کرتے اور خداوند کے تابع رہ کر وقت گزارتے، ہم ان میں شامل ہوں تاکہ ہمیشہ کی زندگی پائیں۔ خداوند اپنے کلام سے آپ کو مجھے بڑی برکت دے، آمین۔ خداوند آپ سب کے ساتھ ہو، آمین۔